نفرت کی الٹی گنتی شروع ہو گئی کانگریس آئے گی بی جے پی چاہتی ہے کہ آپ کا بیٹا اولا میں کام کرے کانگریس چاہتی ہے کہ آپ کا بیٹا ٹیچر بنے بی جے پی چاہتی ہے کہ آپ کا بیٹی جو ہے سوگی میں کام کرے کانگریس چاہتی ہے کہ آپ کا بیٹی جو ہے نرس بنے بی جے پی چاہتی ہے کہ آپ کا بیٹا اوبر میں کام کرے ہم چاہتے ہیں کہ آپ کا بیٹا ڈاکٹر بیٹا بیٹی ڈاکٹر بنے یہی انتر ہے بات سمجھ رہے ہیں نا مانک شاہ جی کو ریٹائرمنٹ میں بھیجنا ہے اور کیا کرنا ہے ان کو ڈاکٹر صاحب کو پریکٹس واپس کرنا چاہیے اس ریلی سے کیا میسج دیں گے مانک شاہ جی کو ریٹائرمنٹ کے لیے جو پریکٹس کرنے کے لیے ٹائم دے رہے اس ریلی سے অপশাসন দেখেছে কংগ্রেসকে ক্ষমতায় আনার জন্য দল মত নির্বিশেষে সবাই হাত চিহ্নে ভোট দিয়ে কংগ্রেস পার্টিকে বিপুল ভোটে জয় করা এবং তাদের এলাই পার্টি ¡Vamos!
আমরা জাতীয় কংগ্রেস এই সুবি
جملة